سافٹ ملائم اور بالکل گلوئنگ ہو جائے گی. تو اب اس کو بنانا کس طریقے سے ہے وہ ہم آپ کو ویڈیو میں بتاتے ہیں. تو چلیے ہم ویڈیو شروع کرتے ہیں. اس کے لیے سب سے پہلے آپ کلین باؤل لے لیجیے اور کوئی سی بھی بلیچ جو آپ استعمال کرتے ہیں اس کو لے لیجیے. یہ میں آپ کو اولیویا کا ساشے دکھا رہی ہوں. اگر آپ چہرے پر کر رہے ہیں تو آپ اس کا یہ پاؤڈر بلیچ یعنی آدھا لیجیے گا, اور اس کے بعد آپ نے اتنی کوانٹٹی میں لینی ہے ویسلین یا پیٹرولیم جیلی. ان دونوں چیزوں کو آپ نے ملانے کے بعد اس میں تھوڑا سا ملانا ہے کچا دودھ ایک ٹی اسپون کے برابر, اور پھر ان تمام چیزوں کو آپ نے اچھی طرح سے یکجا کرنا ہے. یہاں تک یہ تمام ایک پیسٹ کی شکل میں آ جائے آپ نے اس کو مکس کرتے جانا ہے. یہ دیکھیں بالکل اچھے سے مکس ہو گیا, تمام چیزیں یکجا ہو گئی ہیں. اب جو بیچ کے ساتھ ہمیں گرین بیچ ملی ہے وہ ہم نے اس میں مکس کرنی ہے. پروسیس کو کافی دھیان سے دیکھیے گا. آگے چل کے آپ نے کس طریقے سے اس کو واش کرنا ہے یہ آپ کو بتاتے ہیں. اس کریم بلیچ کو آپ اس میں مکس کیجیے اور فائنلی اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیجیے. اس طریقے سے بلیچ بنانے سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بلیچ ذرا بھی فارم کی شکل میں نہیں آئے گی, بالکل کریم کی شکل میں ہی رہے گی. جتنا بھی آپ اس کو مکس کرتے رہیں اس کا جو ہے وہ شکل چینج نہیں ہوگی, تاکہ آپ کو اس کو اپلائی کرنے میں آسانی رہے. اور سردی میں بھی آپ بلیچ کریں تو آپ کی اسکن ایک دم سافٹ اور ملائم ہو. اب میں اس کو اپنے ہاتھ کے اوپر اپلائی کروں گی. اگر آپ اپنے ہاتھوں کے اوپر اپلائی کریں تو آپ بلیچ پاؤڈر جو ہے وہ پورا اپلائی کر سکتے ہیں. اب اس کو 30 منٹ کے لیے چھوڑ دیجیے. 20 منٹ کے بعد یہ آپ کے ہاتھ کے اوپر آپ نے دوبارہ سے اس کو بلیچ کرنا ہے, تاکہ اس کا ریزلٹ اچھی طرح سے آپ کی جلد کے اندر آ جائے. اگر آپ چہرے پر کریں گے تو آدھا پیکٹ پاؤڈر بہت تھا, اور اگر ہاتھ پاؤں پہ کریں گے تو پورا پیکٹ ڈالیے. 30 منٹ ہو چکے ہیں. 30 منٹ کے بعد اب آپ کسی بھی گدے سے یا کسی ٹیشو پیپر سے, ٹیشو سے مشکل ہوگا, گدے سے آپ اس کو ریمو کر لیجیے. یہ لازمی اسٹیپ ہے. اس کے بعد آپ گرم پانی لیجیے, بہت گرم نہیں, یہ دیکھیے جتنا آپ کا ہاتھ برداشت کر سکے, اور اس کے اندر اپنے ہاتھ کو ڈپ کر لیجیے. چہرے کے لیے آپ کو پروسیس بتاتے ہیں کیا کرنا ہے. 5 منٹ ڈپ کر لینے کے بعد آپ اپنے ہاتھ کو باہر نکالیے اور اس کو آپ اچھے سے خشک کر لیجیے صاف ٹاول کے ساتھ. آپ ایک ہی دفعہ سے یہ بلیچ کرنے سے ریزلٹ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا ہاتھ ذرا بھی ڈرائی نہیں ہوا, جو کہ سردیوں میں سب سے پہلی نشانی ہوتی ہے. یہ خشک ہمارے آپ کے ہاتھ بالکل ایک دم اس کے کرنے سے گلوئنگ ہو جائیں گے اور صاف ستھرے ہو جائیں گے. آپ اس سے 10 دن کے بعد دوہرا لیا کریں. تو یہ زبردست بلیچ کا طریقہ اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کریے گا. اب میں آپ کو بتانے والی تھی کہ اگر آپ چہرے پر اپلائی کرتے ہیں تو اسے آپ ظاہر سی بات ہے ڈپ نہیں کر سکتے باؤل کے اندر. اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ نیم گرم پانی جس سے آپ کا چہرہ برداشت کر سکے, یہ اسٹیپ آپ نے لازمی فالو کرنا ہے. یعنی ٹھنڈے پانی سے ہینڈ واش نہیں کرنے, کیونکہ پانی بہت زیادہ ٹھنڈا ہے تو ہم اپنے ہاتھ کو اکڑنے سے یا خشک ہونے سے ہی بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. جب 30 منٹ کے لیے بلیچ کو آپ اپلائی کر کے رکھیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کے ہاتھ آلریڈی بہت ٹھنڈے ہو چکے ہوں گے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کو گرم پانی سے واش کریں. اب ہم چہرے کی طرف آ رہے تھے. اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ صاف ٹاول کو اپنے گرم پانی میں بھگو لینا, اور اس ٹاول کو 5 منٹ کے لیے اپنے چہرے کے اوپر رکھ لیجیے آنکھیں بند کرنے کے بعد. اور یہ پروسیس آپ نے چہرے کے اوپر سے بلیچ اتارنے کے بعد کرنا ہے. بلیچ آپ کسی گدے کی مدد سے یا ٹیشو کی مدد سے اتار سکتے ہیں. اس کے بعد 5 منٹ اس ٹاول کو اپنے چہرے کے اوپر رکھیے اور فائنلی آپ گرم پانی سے اپنے چہرے کو واش کر لیجیے. تمام چیزیں میں نے اس ویڈیو کے اندر کلیئر کر دی ہیں. اگر آپ چہرے کے علاوہ بازو, ہاتھ, پاؤں یا گردن کے اوپر کر رہے ہیں تو آپ پورے پیکٹ جو ہے وہ بلیچ کا اس میں اپلائی کر سکتے ہیں, استعمال کر سکتے ہیں. فائنلی چلیں گے آج کے لیسن کی طرف. لیکن لیسن کی طرف چلنے سے پہلے ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس کو پلیز لائک ضرور کریے گا, اور اپنے ایک ایک فرینڈ کے ساتھ لازمی شیئر کریے گا. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو مجھے جو ہے وہ کمنٹس میں ضرور بتائیے. اگر آپ کو سیٹ اپ اچھا لگا ہے تو بھی آپ نے مجھے ویڈیو کے اندر کمنٹس کے نیچے لازمی بتانا ہے, تاکہ آپ لوگوں کی رائے مجھ تک پہنچتی رہے اور میں جانتی رہوں کہ آپ لوگوں کو میری خدمات پسند آ رہی ہے کہ نہیں. تو ویڈیو کو شیئر اور لائک لازمی کریے گا, کمنٹس بھی کریے گا. چلتے ہیں آج کے لیسن. لیسن میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ جب انسان کے دل میں ایسا غم پیدا ہو جس کی وجہ سمجھ میں نہ آئے, تو وہ انسان کے کسی ایسے گناہ کا نتیجہ ہوتا ہے جس کی توبہ اس نے ابھی تک نہیں کی. تو ایسی صورتحال میں اللہ تعالیٰ سے ہم سب کو یہ دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ, ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں, اس سے توبہ کے طلبگار ہیں, بے شک معاف کرنے والا ہے, ہمیں معاف کرنا. آمین آمین. بے شک اللہ تعالیٰ سب کو معاف کرتے ہیں. تو معافی ہمارے سچے دل سے ہونی چاہیے, اور سچے دل سے کی گئی توبہ اللہ تعالیٰ جلدی قبول کرتے ہیں. اور ساتھ میں ہی اللہ تعالیٰ سے یہ مطلب وعدے کے بعد ان سے عہد کرنا چاہیے کہ ہم اس کو دوبارہ نہیں دہرائیں گے. تو اس کے ساتھ ہی ویڈیو ہماری ختم ہوتی ہے. آپ نے اپنا ڈیر سارا خیال رکھتے ہیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے.
اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ